નર્મદા જિલ્લામાં રાજપીપળા સહિત અન્ય વિસ્તારોમાં મુસ્લિમ સમાજ દ્વારા ઇસ્લામ ધર્મના મહાન પૈગંબર મોહમ્મદ સાહેબની જન્મજયંતિની શાંતિપૂર્ણ માહોલમાં ઉજવણી કરી દેશની સલામતી અને શાંતિ માટે દુઆ ગુજારવામાં આવી હતી. રાજપીપળા શહેરના મુખ્ય માર્ગો પર મુસ્લિમ બિરાદરો દ્વારા કાઢવામાં આવેલ ઈદે મિલાદના જુલુસમાં મોટી સંખ્યામાં લોકો જોડાયા હતા, જ્યારે જુલુસમાં મોહમ્મદીસે આઝમ મિશન દ્વારા નિયાઝનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું હતું. السلام علیکم تمام ہندوستان کے اور تمام اہل دنیا کے تمام مسلمانوں کو عید مبارک صلی اللہ تعالی وسلم مبارک ہو. اور یہ ہماری عید میلاد مبارک آج راج پپلا کی سرزمین پر جمعہ مسجد سے اٹھ کر گھومتا ہوا یہ ہمارا جلوس محمدی صلی اللہ تعالی وسلم قصبہ جماعت مدرسہ میں پہنچے گا. وہاں پر نیاز شریف کا اہتمام ہے, وہیں پہ جلوس محمدی کا اختتام ہوگا. الحمدللہ یہ اللہ رب العالمین کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کی امت میں پیدا کیا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کی آمد پر اللہ نے خود خوشیاں منائی ہیں, اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کی آمد پر اللہ رب العالمین نے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو جھنڈے لے کر کے بھیجا. حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جھنڈا حضرت آمنہ کے گھر پہ گاڑا, دوسرا جھنڈا شہن کعبہ میں گاڑا, تیسرا جھنڈا حضرت جبریل نے وہاں گاڑا جہاں پر دنیا ختم ہو جاتی ہے. پتہ چلا کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں امن کا پیغام دینے کے لیے تشریف لائے. جہاں مومنوں کے لیے بھی رحمت ہیں, وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر کے آئے. اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے مولا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کے خوشی میں ہمارے ہندوستان کی سرزمین پر